बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे प्यारे बुजुर्गों, बहनों, नौजवानों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सईं बाबा हैदर अली शाह। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे, सेहत में, इज़्ज़त में, माल में, औलाद में, रिज़्क़ में अल्लाह पाक बरकती बरकत अता करे। आमीन सुमा आमीन। तो मेरी गुजारिश है कि मेरी वीडियो को लाइक भी कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें और दोस्तों से शेयर भी कर दें और साथ साथ घंटी के बटन को भी प्रेस कर दें। मुझे याद है कि आप मुझसे बहुत ही प्यार करते हैं और मेरी बहुत इज़्ज़त करते हैं। अल्लाह पाक आपको हर खुशी दे। और मैं फिर भी आपको याद कराना चाहता हूं कि वीडियो देखते आप भूल नहीं जाएं, तो बेटा सब्सक्राइब और घंटी के बटन को ज़रूर ही दबा देना है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो भी रोज़ की तरह ज़बरदस्त वीडियो है। तकरीबन 35 कमेंट और 35 मैसेज और वॉइस रिकॉर्डिंग लोग भेज रहे हैं कि सईं बाबा हमें सूरतुल जिन का अमल बताएं और चिल्ला बताएं। तो बेटा जैसे सूरतुल जिन का आप चिल्ला पूछ रहे हो तो समझ ले कि ये आमिल का भी एंड है और चिल्लों का भी एंड है। एंड में आमिल यही चिल्ला करता है सूरतुल जिन का, और इसके आगे कोई भी चिल्ला नहीं है। तो आपको YouTube पे जो चिल्ले बता रहे हैं, बेटा किसी ने ये चिल्ला नहीं किया हुआ। ख्याल करना, ये खुद भी मरने गए और आपको भी मराना चाहते हैं। अमल की इजाजत वही देता है जिसने खुद चिल्ला किया हो। जिसने खुद चिल्ला किया हो तो वो दूसरे को इजाजत देता है, तो वो भी कामयाब हो जाता है। अल्लाह पाक उसे भी कामयाब कर देता है। तो आपको चाहिए किसी कामिल बुजुर्ग से मिलें, किसी कामिल बाबे से मिलें, फिर आप इजाज़त लें, तो फिर आप कामयाब हो सकते हैं। वरना जो YouTube पे वीडियो बना रहे हैं और इनके कहने पर मत जाएं, और ये ख़तरनाक चिल्ले हैं और ये नुकसान ही नुकसान होगा। तो जैसे चोर छोटी छोटी चोरी करता है, पहले अपने घर में करता है, फिर पड़ोसियों में करता है, फिर मोहल्ले में करता है, तो फिर अपने मुल्क में करता है, तो फिर बाहर के मुल्क से भी करने लग जाता है। आखिर क्या करता है कि बैंक डकैती में तक पहुंच जाता है। तो उसको छोटे छोटे चोरियां करते करते बहुत ही तजुर्बा हो जाता है। तो उसको पता होता है कि बैंक के करीब जाऊंगा तो आगे गार्ड भी खड़े होते हैं, असला भी होता है, और वो मरेंगे भी सही और मारेंगे भी सही। उसे किस तरीके से निकलना है। तो सूरतुल जिन आमिल का एंड होता है, इसके आगे कोई भी चिल्ला नहीं है। इसका जो मुवक्किल है वो अबू यूसुफ है। इसका मुवक्किल अबू यूसुफ है जो मुसलमान जिन्नत का बादशाह है। तो इसने हमारे आका दो जहां नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान दस्त लाया है और उनकी बैयत हुआ है और उनके हाथों से मुसलमान हुआ है। तो इसका तैबे करना बेटा बहुत ही मुश्किल है। ये वो कर सकते हैं जो नेक लोग हों। तो चिल्ला 3 दिन का है। तो मैं आपको बता देता हूँ, चिल्ला 3 दिन का है। तो आपने 3 दिन में रोज़े रखना है, और रोज़ों में आपने क्या इस्तेमाल करना है? सिर्फ खीर इस्तेमाल करना है। जो चावल का साथ खीर बनाते हैं आपने वही इस्तेमाल करना है, और जानवर की कोई चीज़ ना खाएं। अगर खीर भी इस्तेमाल नहीं करें तो बेहतर है अगर आप चने ले लें। 3 दिन आप रोज़ा रखें और चने के साथ अख्तियार करें तो 3 दिन में इंसान नहीं मरता। तो बेटा जो चिल्ले काटते हैं वो डरते नहीं हैं और आगे पीछे नहीं देखते, बस वो अल्लाह की बारगाह में रोते हैं और कामयाबी हासिल कर लेते हैं। तो मैंने एक शेर सुना था, कहता है कि अपने आप को ऊंट सड़वा में चावे बार ते रिंगदा क्यों है। मतलब तू अपने आप को ऊंट समझता है, फिर वजन उठाता है तो तू रोता क्यों है। फिर बोलता है कि मैं दरिया के पार जाना है, कर धूते डरदा क्यों है। मतलब जो दरिया के पार जाना चाहते हैं वो रास्ता जा वो नहीं पूछते, वो बस छाल मार देते हैं कि हमें पार जाना है तो अल्लाह पाक पार कर देगा। फिर जो जंगलों में घूमते हैं उनको पता होता है कि जंगल में सब मरा हुआ जानवर होता है और बदबू भी होता है। तो उस शायर ने कहा कि जहाँ बाज फिरे विच जंगलां दे,
کھاوے ڈھونڈتے سنگدا کیوں ہے، مطلب جب حرام چیز کھاتا ہے تو اس کو سونگھنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب آپ چلے کرتے ہو تو آپ کا یقین پکا ہونا چاہیے کہ اللہ کے سوا ہمیں کوئی چیز نقصان نہیں دے سکتی، اللہ ہماری مدد کرے گا۔ تو بسم اللہ کر کے آپ بیٹھ جایا کریں۔ میں آپ کو طریقہ بتا رہا ہوں، اجازت نہیں دے رہا ہوں۔ اجازت اس آدمی کو دی جاتی ہے جو اس قابل ہو، 5 وقت نماز بھی پڑھتا ہو، غریبوں کا ہمدرد بھی ہو، غریبوں کا خیال بھی کرتا ہو، اور اٹھنے بیٹھنے میں نیک لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہو اس کا۔ تو بیٹا میں آپ کو طریقہ بتا رہا ہوں، اجازت نہیں دے رہا ہوں۔ 3 دن کا چلہ ہے۔ سب سے پہلے آبادی سے باہر آپ ایک کمرہ دیکھیں، اس کمرے کو آپ دھوئیں، پاک کریں۔ پاک کرنے کے بعد وہاں اگربتیاں جلائیں، اور ایک سفید کلر کا سوٹ لیں، وہ درزی کے پاس لے جائیں، اس قسم کی سلائی کرائیں جو اسلامی طریقہ ہوتا ہے۔ اسلامی طریقے سے سلائی کرا کے آپ گھر لے آئیں، اور گھر لے کے آپ نے کیا کرنا ہے، عنبر مشک آپ لیں، عنبر مشک اس سوٹ کے اوپر پورا ہی چھڑکا دیں، اور خوشبوؤں سے بھر جائے۔ اس کو اپنے ہاتھوں سے اٹھا کے اپنے بکسے میں رکھ دیں یا صندوق میں رکھ دیں۔ اور جب آپ 5 وقت نماز پڑھیں گی اور عشاء کے بعد آپ عمل کرنا ہے، تو آپ نے 1000 بار 3 دن میں پورا کرنا ہے، اور 333 بار آپ روز پڑھیں گے۔ کتنا؟ 333 بار آپ روز پڑھیں گے، اور 3 دن میں آپ کا 1000 پورا ہو جائے گا۔ تو اس سوٹ کو جب آپ عمل سے فارغ ہو جائیں، اتار کے اس بکسے میں یا پیٹی میں رکھ دیں۔ دوسرا انسان یا آدمی یا لیڈیز اس سوٹ کو کوئی بھی ہاتھ نہیں لگائے۔ تو 3 دن آپ روزے رکھیں، اور چنے سے روزہ اختیار کریں، اور چنے بھنے ہوئے استعمال کریں، اور کوئی چیز بھی نہیں کھائیں۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے گا۔ ابو یوسف جو آقا دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لایا اور بیعت ہوئے، وہ تشریف لائیں گے، اس کے اوپر 3 جن کھڑے ہوئیں گے، آپ کو کوئی نقصان نہیں دیں گے، لیکن اس کی ہیبت اور دہشت ایسی ہے کہ ہر انسان برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کے سامنے جانے کے لیے بہت بڑے دل کی ضرورت ہے، کہ جب وہ آپ کے پاس آئیں گے تو پوچھیں گے آدم ذات آپ نے کیوں بلایا ہے؟ تو آپ اپنی پڑھائی مکمل کر کے اس کے ساتھ عہد پیمانہ کر لیں۔ وہ آپ کا کوئی حکم نہیں مانے گا، لیکن آپ کو 10 جن چاہیے، 5 جن چاہیے، 50 چاہیے، جتنا آپ کو جن چاہیے وہ آپ کے حوالے کر دے گا۔ لیکن آپ نے نیک کام ان جنوں سے لینا ہے۔ اگر تھوڑا سا بھی غلط کام لیا تو سمجھ لے کہ پھر تیری موت ہے۔ آپ نیک کام لوگے تو انشاءاللہ لاکھوں کی تعداد وہ ابو یوسف جنید کا بادشاہ مسلمان آپ کو حاضر کر دے گا آپ کی خدمت کے لیے۔ تو جو چیز بھی آپ منگانا چاہو گے، جیسے بجلی کی طرح آپ ہاتھ کرو گے تو آپ کے ہاتھ کے اوپر ہوگا۔ تو اس کا نام ابو یوسف ہے، اس کا جو موکل ہے، اور ہمارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایمان لایا اور مسلمان ہوا، اور پوری جنید کا مسلمان جنید کا بادشاہ ہے، اور بہت ہی فل پاور ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ کے پاس کوئی نیکی ہوگی تو یہ ضرور آئیں گے، اور آپ سے پوچھیں گے، آپ کے ساتھ عہد کریں گے، اور آپ کا کام خود نہیں کریں گے، اور آپ کے آرڈر پہ نہیں آئیں گے، اور آپ کو اپنے جنید تابع کر دیں گے، اور جس طریقہ بتائیں گے پھر آپ ان جنید کو بلا کے اچھے کام آپ کرا سکتے ہیں۔ بیٹا 3 دن کا عمل ہے، 1000 بار سورۃ مزمل، 1000 بار سورۃ الجن پڑھنی ہے، اور ہر روز 333 بار آپ کو پڑھنی پڑے گی۔ اس سے پہلے آپ نے 3 مہینے پہلے سورۃ الجن پڑھنا شروع کریں گے، کسی اچھے حافظ کے پاس جا کے اس کو حفظ کرنا ہے۔ حفظ کرنے کے بعد آپ 3 مہینے تک پڑھتے رہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل حی الی انا حستمنا فر من الجن فقالوا ان سمعنا قرآنا
اس طریقے سے آپ تیزی کے ساتھ جتنا ہی پڑھ سکیں گے، کیونکہ بیٹا ابھی ہم تو بوڑھے ہو گئے، جوانی میں تو ہم ایسا پڑھتے تھے کہ بڑا دل خوش ہوتا تھا، تو آپ نے بھی خوشی کے ساتھ، محبت کے ساتھ اور پڑھنا ہے، تاکہ اللہ پاک بھی آپ کے پڑھنے پر خوش ہو اور جنید بھی آپ کے پڑھنے پر خوش ہو۔ تو سورۃ الجن کا موکل ابو یوسف ہے اور مسلمانوں کا بادشاہ ہے، ہمارے آقا نبی پاک محمد مصطفیٰ کا دیوانہ ہے اور ان کا مرید ہے اور ان کی بیعت ہے اور ان پہ ایمان لایا ہے اور انہوں سے مسلمان ہوا ہے۔ تو میری ویڈیو کو بیٹا لائک اور شیئر کر دینا تاکہ ہر مسلمان اٹھا سکے۔ میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں، جو لوگ یوٹیوب پہ بتا رہے ہیں چلے، آپ مت کرنا، آپ کا نقصان بھی ہو سکتا ہے، آپ پاگل بھی ہو سکتے ہو، مر بھی سکتے ہو۔ آپ نے اگر کرنا ہے تو کسی کامل بزرگ کے پاس جائیں، اپنے سر اور اپنے کاندھے پہ ان کا ہاتھ رکھیں، یا کسی کامل بابا دم کرنے والے کے پاس جائیں، جو آپ کو اچھا لگے اس سے آپ لیں، جس نے سورۃ مزمل کا چلہ کیا ہو، سورۃ الجن کا چلہ کیا ہو، کیونکہ یہ جو دو چلے ہیں یہ عامل کے لیے اینڈ ہیں اور عمل کا بھی اینڈ ہے۔ استانہ عالیہ نورانی زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ اپنا خیال کریں، اپنے بچوں کا خیال کریں، خاص کر اپنے ماں باپ کا خیال کریں کہ دوبارہ وہ پھر نہیں ملیں گے، ان کی خدمت کریں، ان کی دعائیں لیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے گا۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔